أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ومغفرته. اللہ کے ناموں سے گناہوں کا علاج. جس شخص کو شہوت زیادہ ستاتی ہو اسے چاہیے کہ وہ یہ چار اسماء الہی اللہ کے یہ چار نام بکثرت چلتے پھرتے پڑھتا ہے، انشاءاللہ معاملہ قابو میں رہے گا. اگر روزہ رکھ کر زیادہ مقدار میں پڑھیں تو عجیب و غریب تاثیر دیکھیں گے. نیز ان چاروں اسماء کے اور بھی بہت سے فوائد اور خواص ہیں. آئیے وہ جانتے ہیں وہ چاروں اسماء کون سے ہیں. یا حلیم، یا حلیم، یا رب، یا رب، یا رؤوف، یا رؤوف، یا منان، یا منان، یا حلیم، یا رب، یا رؤوف، یا منان، یا حلیم، یا رب، یا رؤوف، یا منان، یا حلیم، یا رب، یا رؤوف، یا منان.